अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। नाज़रीन किराम, जी हाँ, माह रमज़ान की फ़जीलत व अज़मतों में जैसा कि रिवायत शुमार है, अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक अमल जो कि सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह तआला अन्हुम अजमाइन ने देखा और बड़े ताज्जुब हुए। बाद खुतबे के सहाबा कराम ने जो अमल देखा था उसका सवाल किए, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप जब मिंबर शरीफ पर चढ़े, पहले मिंबर मुबारक पर अपना कदम नाज रखा, आमीन फरमाया। दूसरे मिंबर पर आप अपना कदम नाज रखा, आमीन फरमाया। फिर तीसरे मिंबर पर आपने अपने कदम नाज रखे और आमीन फरमाया। क्या वजह है? हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ़ लाए थे। उन्होंने कहा कि हलाक हो जाए, अफसोस है उन पर जिन्होंने अपने वालिदैन को पाया, माँ बाप या दोनों में से किसी एक को या दोनों को, और उनकी खिदमत ना की। यानी वो ज़ईफ़ है और ये जवानी को पहुँचा और दोनों में से किसी एक की खिदमत या दोनों को पाया तो खिदमत नहीं किया, वो उसका नाखाक आलूद हो, इस तरह रिवायत में आया। तो मैंने आमीन कहा। फिर मैं जब दूसरे मेंबर पर अपना कदम रखा तो जिब्रील इस्लाम ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, माह रमज़ान पाए और बावजूद सेहत याबी के रोज़ा ना रखे, उसके भी नाखाक आलूद हो, वो हलाक हो जाए, आमीन फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो इस तरह के फिर आमीन की वजह बयान फरमाई गई कि जो मुझ पर जो है दुरूद ना पड़े, मेरा नाम सुने और मुझ पर दुरूद ना पड़े तो उस पर भी अफसोस है, उसकी नाखाक आलूद हो। जब जिब्रील अलैहिस्सलाम ने इस तरह अर्ज़ किया तो मैंने आमीन कहा। सामईन किराम, वजह मालूम हो गई तीनों जो आमीन कहने का सबब। हदीस से ये बात वाज़िह हो गया कि वालिदैन के नाफरमान का क्या बुरा हशर है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आमीन फरमा दिया, उस पर अफसोस है। तो मुअज़्ज़िज़ सामईन किराम, माँ बाप में से कोई एक उसे उसकी जवानी में मिल जाए, वो ज़ईफ़ी में उसके माँ या बाप है और वो खिदमत ना करे या दोनों की खिदमत उसको मैसर हो, तो उनसे पूछो जिनके वालिदैन नहीं है, जो माँ बाप की खिदमत के लिए तरसते हैं। अल्लाह ने किसी को माँ या बाप या दो अता फरमा दिए, यानी जिंदा है, बहयात है, वो शबाब की उम्र में है, वो ज़ईफ़ है। अब उसे चाहिए कि जैसा उसका बचपना था, वो छोटा सा था, जिस तरह वो अपने वालिदैन को बचपन में सताता और किस तरह उसकी ख्वाहिशें पूरी हुआ करती थी और किस तरह उसे पाला गया है, बड़ा किया गया है, और उसके साथ क्या क्या मामलात थे, किस तरह उन्होंने अपने ऊपर लिया है हर मसाइब को। तो अलगज़ मुख्तसर कहूँ तो बड़ी तबालत होगी, तकरीर हो जाएगी इस उन्वान पर। मुख्तसर ये है कि फिर वो शख्स जो अपने वालिदैन की फरमा बरदारी करता है तो वो कामयाब होगा, वरना फिर इस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया आमीन कि उस पर अफसोस है, अल्लाह की लानत होगी, वो बहुत बुरे हालत में होगा, बुरा हशर होगा उसका, जो माँ बाप का नाफरमान है। एक हदीस जैसे कि रिवायत है, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि माँ के कदमों के नीचे जन्नत है और बाप जन्नत के दरवाज़ों में से बीच का दरवाज़ा है। आप गौर कीजिए, अल्लाह हमें वालिदैन, जिसके पास वालिदैन है या माँ है या किसी के पास बाप है या दोनों है या कोई एक है, अल्लाह उसकी खिदमत करने वाला बनाए। और एक के सेहतमंद है, रोज़े नहीं रखता, सेहतमंद है लेकिन उज़्र कर रहा है, शरई उज़्र नहीं है, उसके बावजूद भी वो रोज़े नहीं रखता, तो अफसोस है इसके लिए, इसकी खाक उसकी नाकाक आलूद हो फरमा दिया, उसके ऊपर अफसोस फरमा दिया गया। मुअज़्ज़िज़ सामईन किराम, कि एक रोज़े की फजीलत यहाँ तक आई कि एक रोज़ा रखता है तो जहन्नुम से इतनी दूरी होती है जैसे कि एक कव्वे की ज़िंदगी 500 साल। इमाम मोहम्मद गज़ाली रहमतुल्लाह ने फरमाया 500 साल की उम्र उसकी होती है। इतनी दूरी का फासला जहन्नुम का तो एक रोज़े के सबब एक रोज़ा रखता है। और रिवायत में आया कि एक रोज़े की तलाफी सारा महीना या रमज़ान के बाद के सारे महीने अगर रख लिया जाए तो उस एक रोज़े की फजलत अज़मतों को नहीं पहुँच सकता जो रमज़ान की फजलत अज़मत है, या और कई महीने रह जाए। अलगर्ज़ कि जो रोज़े की
دار کی جو خصوصیت اس کا سانس لینا، اس کا سونا بھی عبادت، سبحان اللہ، اور اس کی ہر گھڑی ہر ساتھ عبادت میں ہے۔ کعبۃ اللہ بلا کر انعام عطا کر رہا ہے، حج عمرہ کرتے ہیں تو جانا پڑتا ہے، روزہ آ کر ہمیں عطا فرما رہا ہے انعامات، ہم کو مالا مال کر رہے، نیکیوں میں بہرور ہو رہے ہیں۔ سامعین اکرام، غور کیجئے کس طرح لوگ محروم ہوتے ہیں۔ یاد رہے، موقع ملا، زندگی باقی ہے اور وقت کا تقاضا ہے، غنیمت جانو، روزے نہ چھوڑو۔ معزز سامعین کرام، اور تیسری بات وہ یہ کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا نام مبارک آ جائے تو درود شریف پڑھ لے، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم۔ اب یہ بھی بڑا افسوسناک جو ہے خبر ہم کو ملی ہے کہ اگر جو آپ کا نام مبارک سنے اور درود نہ پڑے تو ایمان والے کا تو تقاضا ہے وہ درود اپنے آقا پر نچھاور کرتا ہے، درود السلام کے نذرانے پیش کرتا ہے۔ ساتھ ہی آج یہاں پر جو روزے کی تاریخ میں جو باتیں ہیں کہ اس کے فضائل مسائل کو سماعت فرما لیجیے، تو فضائل تو سن لیے آپ اس میں، تو اب مسائل میں یہ ہے کہ روزے کی کل اقسام 8 کہ روزے کے فرضیت، غیر فرضیت معین، فرض معین، غیر معین، واجب معین، غیر معین، سنت، نفل، مکروہ، تنزیہی، تحریمی وغیرہ۔ تو اب یہ تمام دیگر مسائل کو چھوڑ کر میں صرف ایک اہم مدعا آپ کے سامنے رکھتا ہوں، بڑی تفصیل ہے کہ روزے کے واجب ہونے کی شرط کیا ہے۔ روزے کے واجب ہونے کی شرط یہ ہے مسلمان ہونا، عاقل ہونا، بالغ ہونا، نیز تندرست اور مقیم ہونا۔ اور روزہ کن لوگوں پر واجب نہیں؟ کافر، مجنون یعنی پاگل، نابالغ پر روزہ واجب نہیں۔ تو اب جو روزہ نہیں رکھ رہے، بالغ ہے، مصروف ہے، آپ تجارت میں ہے، آپ روزہ نہیں، تو پاگل ہے، مجنون ہے، روزہ نہیں رکھنے، یا ایسا کوئی شرعی عذر ہے تو غور کرے روزے صحیح ہونے کی شرط کیا ہے کہ اول کہ اب اس میں کیا ہے، خواتین کے لیے حیض و نفاس والی عورتوں کا روزہ صحیح نہیں ہوتا، اور روزے دار ہے اس حالت میں حیض ہو جائے تو پھر وہ ان کا روزہ ختم ہو گیا ہے، تو وہ روزے کی حالت کے جیسا رہے، کھا پی سکتی ہے، لیکن اس طرح کے لوگ سامنے درمیان میں نہ کھائے، احتیاط برتے، اور پھر جتنے دن ہیں وہ اس کی گنتی پوری کرنی ہوگی۔ اور دوم نیت یعنی دل سے روزے کا ارادہ کرنا، اگر پورے دن کچھ کھائے نہ پیے، روزہ کی نیت بھی نہیں کی تو روزہ نہ ہوگا۔ لیکن یاد رہے روزے کی نیت جو دل کے ارادے کا نام ہی نیت ہے، سیر کیا آپ نے، تو یہ کیا نیت تھی آپ کی سیر کرنا، دل کا ارادہ کیا تھا کہ میں روزہ رکھوں گی یا رکھوں گا، تو اس اعتبار سے آپ نے نیت کر لی، وہی ہے زبان سے پڑھنا مستحب ہے۔ نیت کے سلسلے میں کہ بڑی طوالت روزہ کن چیزوں سے توڑتا ہے وہ سن لیجئے، وہ امور جن سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے، کیا ہے؟ کان ناک میں دوا ڈالنا، ایسے اس میں خان نے بیان کیا کہ اگر حلق سے تک دوا پہنچتی ہے، حلق سے نیچے جا رہی، تو اس صورت میں وہ روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ اور اپنے اختیار کے خلاف قے ہو جائے، یعنی خود میں اختیار نہیں تھی، قے ہو گئی، منہ بھر قے ہو گئی تھوڑی یا زیادہ، تو روزہ نہیں ٹوٹا۔ ہاں حلق میں انگلی ڈال کر اگر آپ نے نکالا ہے تو ظاہر سی بات ہے روزہ ٹوٹ گیا۔ کلی کرتے وقت یا غوطہ لگاتے وقت حلق میں بے اختیار پانی چلے گیا تو روزہ چلے گا۔ عورت یا کسی مرد کو چھونے سے انزال ہو جائے تو روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ میاں بیوی ازواج زندگی آئے، آپس میں جو میل رہے، تو حالت روزے میں جو ہے نا آپ کچھ اس طرح نازبانہ حرکت کرتے ہیں، انزال ہو جائے تو روزہ چلے گیا، روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ لکڑی، لوہا، کچے گیہوں کا دانہ وغیرہ نگل جانا، بیڑی، سگریٹ، حقہ پینا اور لوبان یاود کا دھواں قصداً ارادے کے تحت ناک یا حلق میں چلا گیا۔ اب پہلے سے ہی جو ہے دھواں ہے یا تروئی لگائے، کوئی وہ سن رہے دھواں لگا ہے تو اس سے آپ کے ارادے کے تحت آپ نے نہیں لیا تو روزہ نہیں جائے گا۔ اب ارادے کے تحت آپ اس طرح دھواں لے لیتے ہیں تو حلق کے اندر چل جائے، اب جیسے باہر بھی پھرتے ہیں، دھول گرد ہے، پولیشن ہے، اسے روزہ نہیں جاتا، آپ نے نہیں لیا ہے، یہ تو اسی طرح مسئلہ ہے۔ بھول کر کھا پی لیا ہے تو روزہ نہیں ٹوٹا۔ ہاں بھول کر کھا پینے کے بعد پھر یاد ہے کہ میں روزہ تھا اور روزہ ٹوٹ گیا ہوگا، یہ خیال کر کے پھر کھا پی لیا تو روزہ جاتا رہا، ٹوٹ گیا۔ رات سمجھ کر صبح صادق کو سحری کیا تو روزہ گیا۔ غلطی سے آفتاب غروب سمجھ کر باقی تھا، آفتاب
افطار کا وقت ہو گیا، ابھی غروب ہو گیا، سمجھ کر آپ افطار کر لیے اور ٹائم باقی تھا تو لہٰذا روزہ ٹوٹ جائے گا۔ ان تمام چیزوں سے صرف قضا واجب ہوتی ہے، کفارہ ادا کرنا لازم نہیں، صرف قضا ادا کر لینا ہوگا رمضان کے بعد۔ تو لہٰذا اور مسائل بھی ہے روزے کے بارے میں، مختصر یہیں پر میں ختم کر دیتا ہوں، اور امید ہے کہ آپ کو بات سمجھ میں آئی ہوں گی۔ یاد رہے، گزارش ہے آپ اس بات کو، پیغام کو پہنچائیں، غور سے سنیں، توجہ سے، پھر لوگوں تک بھی پہنچائیں۔ اللہ ہمیں دین کے اس نیک کام میں توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔